बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हो। मैं अभी अपनी इस खबर पर कायम हूं कि 31 जनवरी से पहले बाय ऑल मीन्स चीजें बहुत हद तक पाकिस्तान के लिए क्लियर हो जाएंगी। कम से कम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए क्लियर हो जाएंगी, इधर पाकिस्तान के दाखिली मंजरनामे से या आलमी मंजरनामे से। मैंने खबर पे अभी तक स्टैंड कर रहा हूं। इसकी बहुत सी ग्राउंड्स हैं जिसमें आलमी मंजरनामा तो अभी तक शेयर करता हूं। आज डोनाल्ड ट्रंप साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस ने भी बहुत सी चीजें क्लियर कर दी ना कि वो पाकिस्तान में सुनना किस किस चाहते हैं, वो बात किससे करना चाहते हैं। उन्होंने कम से कम फ्री इमरान खान तो नहीं कहा, लेकिन ऐसे लोगों के साथ बैठे हुए थे जो मुसलसल कह रहे हैं फ्री इमरान खान। या तो अभी अंदाजा हमें भी कुछ होने लगा है। दूसरा, इस मौके पर इमरान खान साहब ने आज एक तवील मुलाकात हुई। वैसे तो जीएचक्यू हमला केस था जो भी अपने कंक्लूड की तरफ है, उसमें इमरान खान साहब बाइज्जत बरी होने जा रहे हैं। आज 3 गवाह भी उसके अंदर पेश कर दिए गए। लेकिन आज इमरान खान साहब की तफसीली पार्टी की क़यादत से, उनके वकलाओं से, उनसे मुलाकात कराई गई। कुछ वो लोग जो इस वक्त पार्टी के अंदर शामिल नहीं है, लेकिन जीएचक्यू हमला केस में इमरान खान साहब के जैसे कहते हैं ना कि मुकदमे वार हैं, उनसे आज उनकी मुलाकात हुई। इमरान खान साहब ने इस मौके पर जो फील्डिंग अपनी सेट की, जो अपनी स्ट्रेटजी तब्दील की, वो हुकूमत जो 28 जनवरी को पौने 12 बजे असम्बली के जो एक कमरा है, जो स्पीकर चैम्बर जिसे कहते हैं, जहां मुज़ाकरात का इजलास बुलाने के लिए दावत दे चुकी हुई है, उसके लिए जो कुछ किया, केपीके के हवाले से क्या किया, उसकी कुछ चीज़ें ना, वो बहुत चीज़ें मुझे और तो क्लियर होने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन मैं पहले ज़रा अमेरिका से आगाज़ कर लूँ, क्योंकि उसने बड़ी थरथल्ली मचा दी है पाकिस्तान में, और अच्छी खासी जिसे कहते हैं ना मज़ीद वसवसे इस हुकूमत और इस सिस्टम के लिए उन्होंने बनाए जी। हमें बताया जा रहा था मोहसिन नकवी साहब की शक्ल में, उनके ट्विटर अकाउंट्स की शक्ल में, उनकी जानिब से कि लो जी फ्री इमरान खान वाला कोई मामला नहीं है। अमेरिका, मोहसिन नकवी साहब अभी तक हमारी वजारत ख़ारजा ने उनको ऑन नहीं किया। अभी तक उनके सारे जितना भी ये दौरा है वो ज़ाती नौयत का है, क्योंकि कुछ कांग्रेसमैन वगैरह से मिले हैं, तो ये सब चीज़ें हैं। असल हकीकत क्या है जी? डोनाल्ड ट्रंप साहब ने हलफ उठाने के बाद, जी हाँ, आज पहली बार पब्लिक गैदरिंग की है, यानी पब्लिक प्रेस कॉन्फ्रेंस थी बेसिकली, राउंड टेबल प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, यानी पब्लिक डिस्कशन थी। उसमें बिल्कुल नया थी, कैजुअल हालत में ना, वो भी थे पी कैप वगैरह पहन के, और उनके बिल्कुल साथ थे रिचर्ड गर्नेल। वो रिचर्ड गर्नेल जिन पे पाकिस्तानी ताने तिश्तरे लगाते रहे, पाकिस्तान का सोशल मीडिया आपको तो पता ही उनके साथ क्या करता रहा, हम जिन्स परस्त से लेकर फलानी क्या क्या चीजें करते हैं। लेकिन आज पता चला था ये हम जिन्स परस्त जो है ना, ये ब्लू आइड है डोनाल्ड ट्रंप साहब का। और आज उस मुलाकात और वो जो कानों की सरगोशियां, उससे पता चल रहा था कि पाकिस्तान का मामलात और अहमियत कितनी क्लियर है डोनाल्ड ट्रंप साहब के सामने, वो बात किससे करना चाह रहे हैं। और चीज़ें बता रही थी कि जो रिचर्ड गर्नेल का जो फ्री इमरान खान साहब का जो नारा है ना, जिस पर उन्होंने मिलियंस ऑफ मिलियंस उनके रीट्वीट्स हुए हैं, उसका स्टांस जो है ना, वो अनकरीब डोनाल्ड ट्रंप का मुतालबा बनने जा रहा है। जी हाँ, उनका नारा डोनाल्ड ट्रंप का मुतालबा या शर्त बनने जा रहा है। हालात बहुत मुख्तलिफ होते जा रहे हैं। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में आज उन्होंने फ्री इमरान खान तो नहीं बोला डोनाल्ड ट्रंप साहब ने, लेकिन ये बोल दिया कि जी जो सबसे पहले उन्होंने जो बाइडेन साहब का बताया कि मैंने उनके 84 ऑर्डर जो है ना आते साथ मैंने कलदम करार दिए। फिर उन्होंने बताया कि मैंने एस्टेब्लिशमेंट के लिए डंडा कैसे पकड़ा। फिर आज उन्होंने बताया कि पाकिस्तान समेत जिन जिन ममालिक को अमेरिका इमदाद देता है, जिन जिन ममालिक को 90 दिन के लिए वो इमदाद होल्ड कर दी गई है, और इसका मैं विटनेस भी हूँ। हमारे कुछ दोस्त हैं जो अमेरिकन एलमनाइज हैं, और उनको भी ये मेल्स आई हैं कि जी भाई होल्ड कर दिया डोनाल्ड ट्रंप साहब ने हर किस्म की इमदाद। तो मेरा ख्याल है अब ये किसके खाते में डालना है, पहुंचे तो मोहसिन नकवी साहब उधर हैं, लेकिन बहरहाल ये चीज़ें बता रही हैं, और ये चीज़ ये भी बता रही है कि हमें रिचर्ड गर्नेल को बहुत सीरियस लेना है, थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा सीरियस लेना है। ये डोनाल्ड ट्रंप साहब के बहुत ख़ास आदमी। अब आऊँ ज़रा इमरान खान साहब के उस तवील मुलाकात के बाद, जो उन्होंने अपनी फील्डिंग तब्दील की, जो अपनी स्ट्रेटजी चेंज की, और वैसे तो ये सब चीज़ें थी, तो उससे मुतालिक तो डिटेल बताऊँ तो सबसे पहले ये बता दूँ कि अलकादिर ट्रस्ट केस, जिसको 190 मिलियन पाउंड केस कहते हैं, उसमें 2 दरख्वास्तों के साथ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में वो चैलेंज कर दिया गया है। एक तो सीधी सीधी बरियत की दरख्वास्त है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, फैसले को यानी सीधा सीधा बरियत की उन्होंने दरख्वास्त दी है, और दूसरा उन्होंने जमानत के हवाले से भी अप्लाई किया। तो दोनों दरख्वास्तें एक साथ दे दी गई हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। आज हुई है बानी पीटीआई इमरान खान साहब की ना मुलाकात अपनी टीम से, जिसमें सलमान अकरम राजा साहब थे, जिसमें आतिफ खान थे, जिन्होंने कल बने हुए जुनेद खान साहब थे, जो वो जुनेद अकबर साहब जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन बने हैं, यानी केपीके की क़यादत थी, और फरमान अली साहब भी थे। उनसे मुलाकात हुई है जी, जिसपे सलमान अकरम राजा साहब ने थोड़ी बात की।
فرمان صاحب نے بھی بات کی، عاطف خان صاحب نے بھی بات کی، ان کا لبے لبا بھی ہے عمران خان صاحب نے جو آج احکامات جاری کیے، اسپیشلی سلمان اکرم راجہ صاحب کی ظاہری بات ہے جنرل سیکرٹری ہیں، وہی بتائیں گے. انہوں نے کہا ہم کر سکتے ہیں مذاکرات، عمران خان صاحب نے کہا آگے بڑھا جا سکتا ہے. اور لیکن اس سے پہلے پی ٹی آئی کی جو مذاکراتی ٹیم ہے ان انٹرپٹڈ اس سے میری ملاقات کرائی جائے. اور یہ تیسرے سیشن میں کہ اعلامیے میں تھا کہ حکومتی مذاکراتی ٹیم نے اعلامیے میں دستخط کر کے کہا ہے کہ ان انٹرپٹڈ ملاقات عمران خان صاحب کی چوتھے سیشن سے پہلے کروائی جائے گی ان کی مذاکراتی ٹیم کی. تو عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ 28 جنوری والا جو سیشن ہے مذاکرات کا وہ تبھی ہو سکتا ہے جب پہلے میری مذاکراتی ٹیم سے ملاقات کرائی جائے ان انٹرپٹڈ، تاکہ ہم بات تو کی جا سکے. مزید انہوں نے کہا کہ مذاکراتی کمیٹی سے ملاقات کی شرط 28 جنوری سے پہلے ہے، اور انہوں نے کہا مذاکراتی کمیٹی میں متعلق حتمی موقف جو ہے نا کہ مذاکرات آگے بڑھنے نہیں بڑھنے وہ ملاقات کے بعد ہی دیں گے. اور حالانکہ 2 روز پہلے عمران خان صاحب نے مذاکرات ختم کر دیے تھے، وہ وجہ بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جناب حامد رضا جو صاحبزادہ حامد رضا ان کے گھر پہ چھاپے، مذاکراتی ٹیم کے ترجمان کے گھر میں پولیس اور ایجنسیوں کے چھاپے تھے. تو انہوں نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے. علی امین گنڈا پور صاحب کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جو مذاکراتی ٹیم کا اہم ترین ممبر ہے، انہوں نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے. تو انہوں نے کہا تھا چوتھا دور نہیں ہوگا. بہرحال اگلے دن بیرسٹر گور صاحب نے بھی کہا تھا کہ اگر یہ جوڈیشل کمیشن کا اعلان کر دیں تو ہمیں کسی قسم کا کوئی اعتراض نہیں کہ ہمیں عمران خان صاحب سے جا کے ریکویسٹ کریں گے سر انہوں نے جوڈیشل کمیشن کا اعلان کر دیا ہے تو چلے ہم ان سے ذرا مذاکرات کے لیے آگے بڑھیں. جوڈیشل کمیشن کا یہ اعلان کر دیتے تو ہم سمجھ جاتے ہیں. پھر عرفان صدیقی صاحب کی آپ کو پتا ہے وہ ان کے رونے اور دکھڑے اپنی جگہ پہ تھے. میرا 28 جنوری کو نا صادق صاحب نے جو بنایا پلان چوتھے اجلاس کا تو اس میں شرکت کے حوالے سے عمران خان صاحب نے یہ شرط رکھ دی ہے. مزید جو چیزیں سامنے آئی ہیں اس کے مطابق عمران خان صاحب نے خیبر پختونخوا میں کرپشن کے معاملات پر تحفظات کا اظہار کیا ہے، اور انہوں نے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور صاحب کو پیغام دیا کہ ڈیرہ اسماعیل خان کی سیاست سے آپ باہر نکلیں. اور بانی پی ٹی آئی نے کہا ہے کہ اب آپ اپنے پورے صوبے کی بلکہ ملک کی سطح کی سیاست کو دیکھیں، اب صرف ڈیرہ اسماعیل خان کی سیاست کو چھوڑ دیں، اور کرپشن کی شکایتیں ہمیں ملی ہیں. اور جنید اکبر صاحب بھی تھے، عاطف خان صاحب بھی کافی دیر تک ملاقات رہے، اور جنید اکبر صاحب جو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین بھی ہے، کل میری ان سے بات بھی ہوئی تھی، وہ بہت خوش تھے، اور انہوں نے مجھ سے بات کرتے ہوئے سلمان دعا کریں کہ جو مجھے ذمہ داری عمران خان نے دی ہے میں اس ذمہ داری کو پورا کر سکوں. کل جنید اکبر صاحب سے جب میری بات ہوئی تو انہوں نے یہ کہا تھا. تو پارٹی معاملات درست کرنے کا ٹاسک دیا، اور سب سے بڑی بات یہ درست کرنے میں یہ کہ جنید اکبر خان صاحب کو علی امین گنڈا پور صاحب کی جگہ خیبر پختونخوا کی پارٹی صدارت دے دی گئی ہے. یعنی علی امین گنڈا پور صاحب اب دیگر معاملات دیکھیں گے، ایڈمنسٹریٹو جو پارٹی کے جو معاملات ہیں نا اس کو جنید اکبر خان صاحب ہی دیکھیں گے. اور جنید اکبر صاحب کو میں بتا دوں ناقد بھی ہیں علی امین گنڈا پور صاحب کے، شکایت کرندہ بھی ہیں عمران خان صاحب کے سامنے، لیکن عمران خان صاحب نے ان کی صلح کروائی تھی. دس از ویری مچ بولڈ اسٹیپ اور رائٹ اسٹیپ ہے. شہباز شریف وزیر اعظم ہے لیکن سربراہ جو ہے نا نواز شریف صاحب ہیں پارٹی کے، تو دس از گڈ. اور آپ کو بتایا کہ اب مولانا صاحب بھی آج ڈی آئی خان میں تھے، وہ بھی بڑے ایکٹیو تھے، تو اس موقع پر بنتا ہی ہے. تو جنید اکبر صاحب کو پی ٹی آئی خیبر پختونخوا کا صدر مقرر کر دیا گیا ہے، اور باقاعدہ طور پر عمران خان صاحب نے سلمان اکرم راجہ صاحب کو کہا ہے کہ جنید اکبر کی تقرری کا نوٹیفیکیشن آپ فی الفور جاری کریں. یا یہ چیز تھی. ادھر فواد چودھری صاحب کی بھی ملاقات ہوئی، میں اس کی تفصیل آپ کو بتاتا ہوں، لیکن اس سے پہلے جو سلمان اکرم راجہ صاحب نے کچھ اور جملے بولے. انہوں نے کہا عمران خان صاحب نے کہا کہ آئینی بینچ کے سربراہ اور چیف جسٹس کو میں نے خط لکھ دیا ہے. عمران خان صاحب نے سلمان اکرم راجہ صاحب کے ذریعے پیغام بھیجا ہے کہ آئینی بینچ کے سربراہ اور چیف جسٹس کو میں نے خط لکھا ہے کہ ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے، بلوچستان میں مارنگ بلوچ اور خیبر پختونخوا کی طاقتوں سے بات کریں گے، سندھ جائیں گے، ہم سب سے بات کریں گے، اور یہ عمل ہم نے شروع بھی کر دیا ہے. یہی نہیں، فیلڈنگ میں مزید عمران خان صاحب نے کیا کیا کہ عالیہ حمزہ بھی آج ملاقات ہوئی ہے نا، ان کو پی ٹی آئی کی ملک گیر تنظیم سازی کی ذمہ داریوں کا اہم عہدہ دیا ہے. اور میں نے بتایا کہ جنید اکبر صاحب کو انہوں نے خیبر پختونخوا کا ایک صدر منتخب کر دیا، مقرر کر دیا. یہ دونوں کو اہم ذمہ داریاں دی گئی ہیں. اور مزید یہ تو انہوں نے کہا کہ ہم پیچھے بالکل نہیں ہٹیں گے، اور مذاکرات تبھی ہوں گے جب تک مذاکراتی ٹیم کی عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں کروائی جاتی. ادھر جو عام خبر فواد چودھری صاحب نے اس کو سیکنڈ کیا، وہ بھی آج ملاقات میں کہ میری عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے، اور اس ملاقات میں انہوں نے نئے سیاسی اتحاد پر بات ہوئی ہے عمران خان صاحب سے. عمران خان صاحب نے سیاسی اتحاد میں مولانا فضل الرحمان، محمود خان اچکزئی، شاہد خاقان عباسی کے اہم کردار کے خواہاں ہیں، اور سمجھتے ہیں کہ ان جماعتوں کے ساتھ مشترکہ سیاسی ایجنڈا بننا چاہیے. اسد کیسر اتحاد کے لیے فوکل پرسن ہوں گے، اور 2 ہفتے میں ضمن میں بڑی پیش رفت ہوگی. تو جناب وہ جو صف بندی میں نا
اپوزیشن کے کردار کو عمران خان صاحب نے بہت امپورٹنس دی ہے. انہیں کل آپ کو پتا ہے منصورہ میں ملاقات ہوئی ہے اور بیرسٹر سیف کی اور علی احمد دورانی صاحب کی. آپ دیکھیں محمود دورانی صاحب کی تو محمد علی دورانی صاحب کی. تو یہاں یہ کام تو ہو رہا ہے. عمران خان صاحب کی واضح طور پر اب گائیڈ لائن بھی اسی قسم کی ہے. تو پتہ یہ چل رہا ہے ادھر القادری ٹرسٹ اس کو چیلنج کر دیا جی, سپریم کورٹ میں دوبارہ سے 26ویں آئینی ترمیم چیلنج کر دی. میں آپ کو ڈونلڈ ٹرمپ والا آسپیکٹ بتا رہا ہوں, ان کی پریس کانفرنس اور یہ اسٹریٹجی. میری اس بات پہ وزن ہے کہ 31 جنوری سے پہلے بائی آل مینز چیزیں میرے اور آپ کے سامنے بہت کلیئر ہوں گی. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.